बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त शिकस्त अपने सामने वाज़े तौर पर देख कर इम्पोर्टेड सरकार और इसके हैंडलर्स घबरा चुके हैं। फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है और इस घबराहट में कुछ ऐसे फैसले ले लिए गए हैं जो शायद वापस इनके अपने गले की हड्डी बन जाएं। एक जानिब तो कप्तान के साथियों को अब डायरेक्टली निशाना बनाने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है और किस तरह से अब शेख रशीद की गिरफ्तारी, इस हवाले से कुछ बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं और लाहौर में ही शेख रशीद साहब मौजूद हैं तो वहाँ पर क्या मामलात चल रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब शहबाज शरीफ की बड़ी वारदात किस तरह से पकड़ी गई है और अब ये वारदातों पर वारदातें डालते रहेंगे। और एंकर इमरान रियाज के हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं। एक जानिब तो उनका जो मुद्दई था एक मुकदमे का, उन पर लातादाद मुकदमात हैं, एक मुकदमे का मुद्दई पीछे हट गया और उसने जो इंकशाफात किए वो पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ और निज़ाम कानून के साथ मजाक है। खैर, अब उनकी ज़मानत किस तरह से ख़त्म और लाहौर पुलिस किस तरह से इमरान रियाज की कस्टडी हासिल करने के लिए लाहौर हाई कोर्ट पहुंची है और अब ये मामला रुकने का नाम नहीं ले रहा। आप ये नहीं कह सकते कि ये डस्ट सेटल हो चुकी है, ये गर्द बैठ चुकी है, बल्कि अब इस मामले में इम्पोर्टेड सरकार मजीद जारहाना इक़दामात उठाने का फैसला भी कर चुकी है और अगला हमला इमरान रियाज पर तो ये जारी रहेंगे, अगला हमला भी किस सहाफ़ी पर होना है उस हवाले से भी बात होगी। जबकि इस वक्त सूरत हाल आप देख लें कि जिस तरह से 17 जुलाई का इलेक्शन है और इमरान खान जारहाना मूड में है, वो किसी को छोड़ने या किसी को अब गलती किसी किस्म की माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है और उनके कामयाब तरीन जलसों का सिलसिला जारी है। अब ये कंपैरिजन जो है इमरान खान के जलसों का, वो इमरान खान के जलसों से ही हो सकता है। अब कंपटीशन इमरान खान का किसी और सियासी जमात या इस पूरे भानमती के कुंबे के साथ नहीं है और बड़े शहरों में तो जलसे होते रहते हैं। कप्तान पंजाब के दूर दराज इलाकों में भी बड़े बड़े जलसे करके गुज़श्ता तमाम रिकॉर्ड तोड़ रहा है। क्या ये देखकर बौखलाहट नहीं बढ़ेगी? क्या ये देखकर अंदाजा नहीं होगा? और कप्तान की जारहाना इनिंग्स जारी है। कप्तान तो अब ऐसे खेल रहा है 17 जुलाई तक जैसे ये सुपर ओवर होता है और इलेक्शन कमीशन को लिताड़ा, अमेरिका को लिताड़ा, मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई सबको रगड़ा है। यानी कि कप्तान कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा, वो अपने मौकफ पर डटा हुआ है। वो साजिश का बयानिया हो, न्यूट्रल्स का किरदार हो, मिस्टर एक्स मिस्टर वाई हो या इलेक्शन कमीशन, इमरान खान कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा। ये आप उनकी तकरीरों से बड़ा वाज़े तौर पर अखज़ कर सकते हैं। और झंग ने भी बता दिया कि झंग भी जाग रहा है जिस तरह से पूरा पाकिस्तान जाग रहा है। अब सूरत हाल यह है कि खबर खान साहब के एक इंतहाई अहम करीबी साथी के हवाले से है। बहुत से लोगों को मैनेज करने की कोशिश की जा रही है। खान साहब के करीब जो हैं उन्हें खान साहब से दूर करने के लिए टेलीफोन कॉल्स का भी इससे पहले भी पिंडोरा सामने आया। कुछ लोगों ने सामने आकर बता दिया, कुछ लोगों ने सिर्फ खान साहब तक बात पहुंचाई कि हम पर प्रेशर है। शेख रशीद ऐसे ही शख्स है जो कि पाकिस्तान की हिस्ट्री के एक बड़े अहम पॉलिटिशियन है हर दौर में, और हर दौर में वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के साथ रहे हैं। वो कहते, उनके बारे में तो यही मशहूर था कि उनकी जमात क्या है, उनकी जमात जी एस्टैब्लिशमेंट है। लेकिन इस मरतबा उन्होंने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट से भी प्यार, खान से भी प्यार, लेकिन अगर ये मद्दे मुकाबिल आए तो एस्टैब्लिशमेंट मुझे अपनी मुखालिफ सफ में देखेगी खान का सिपाही बनकर। अब सूरत हाल ये है कि तरीका इन्होंने ऑब्वियसली एक जानिब तो नैब और FIA को भी इस्तेमाल किया जाना है, नैब तक को मैनेज कर लिया गया है। हलीम आदिल शेख और शीरी मजारी को जिस तर्ज पर गिरफ्तार किया गया उसी तरह का मामला शेख रशीद साहब के साथ करना है और उन्हें अगला टारगेट बनाने का हतमी फैसला इस वक्त राणा सनाउल्लाह साहब ले चुके हैं। शेख रशीद को उनकी जाती ज़मीन की कुछ कागजात की बुनियाद पर, ऑब्वियसली जब आपने डर्ट ढूंढनी हो तो कुछ ना कुछ मामलात आप ढूंढ लेते हैं। एंटी करप्शन पंजाब ने कर लिया है तलब। सरकारी फीस की अदायगी में कहा यह जा रहा है कि करोड़ों रुपए के गबन का इल्ज़ाम शेख रशीद अहमद साहब पर है और लाहौर के मैदान के अंदर शेख रशीद मौजूद है। उन्होंने कहा कि मैं 17 तारीख तक यहाँ पे रहूंगा और ही वॉज द फर्स्ट लीडर जिन्होंने ये क्लियर धमकी दे दी कि अगर 17
تاریخ کو کوئی ہینکی پھینکی کی تو پھر سری لنکا جیسے حالات ہوں گے. سری لنکا سے زیادہ پورے ملک سے زیادہ آبادی صرف لاہور کی ہے. ان 4 حلقوں میں ہی کچھ کیا تو یہ عوام تمہیں دبوچ لے گی. تو یہ بھی چیز آپ نے یاد رکھنی ہے. جبکہ شیخ رشید صاحب اس وقت پیش ہونے کا اینٹی کرپشن پنجاب میں اعلان کر چکے ہیں اطلاعات کے مطابق, اور ان کی گرفتاری کے بھی امکانات ہیں, کیونکہ جب آپ نے گرفتار کرنا ہوتا ہے پھر آپ کر لیتے ہیں. جبکہ میں نے آپ کو ایک خبر دی تھی کہ سوشل میڈیا پر کریک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا گیا. یہ بھی ایڈونچر مس ایڈونچر میں بدلے گا, یہ کیلکولیشن بھی مس کیلکولیشن میں بدلے گی. اس میں ایف آئی اے کے ساتھ مبینہ طور پر یہ الزام کچھ صحافیوں نے کلیم کیا کہ ایجنسیز انہیں رپورٹس بنا کر دیں گی, ان کی مدد کریں گی. اب شہباز شریف صاحب نے ایک واردات ڈالی ہے اور ایف آئی اے کے ڈائریکٹر سائبر کرائم ہیں ہمایوں بشیر تارڑ, انہیں اچانک بدل دیا گیا. اور ایف آئی اے کے اندر جو سائبر کرائم کا محکمہ ہے, یعنی کہ آن لائن جو بھی آپ سوشل میڈیا وغیرہ پر کرتے ہیں اسے جرم بنانا یا نہ بنانا, ظاہری بات ہے آج کل سب سے بڑا جرم تو بولنا ہے, حق اور سچ کی آواز بننا ہے, اپنے ملک کی حقیقی آزادی کی بات کرنے سے بڑا جرم کیا ہے. تو اب ظاہری بات ہے ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ اب کسی کو ایسے بندے کو لایا جائے. جب آپ نے آئی جی بدلا تھا اگلے دن خان صاحب کے بنی گالا کے باہر جو کچھ ہوا وہ بھی سب نے دیکھا. آپ اسی طرح کے معاملات کرتے ہیں. اب اطلاعات یہ ہیں کہ ایک جانب یہ کیا جا رہا ہے تو وہیں دوسری جانب شریف فیملی, خواجہ آصف, جاوید لطیف کے کیسز کی تفتیش کرنے والے افسران ہیں جو نیب کے, ان کے کر دیے گئے ہیں جی تبادلے. مبارک ہو آپ کا, میرا تو کوئی حل نہیں نکالا جا رہا. عوام کے اوپر مشکل فیصلوں کا عذاب لادا جا رہا ہے, عوام کو پاگل بنایا جا رہا ہے. کچھ روپوں کا ویسے یہ پیٹرول کم کر کے بعد میں آپ کے اندر سے آپ کو نچوڑ بھی لیں گے اور لگ رہا ہے کہ یہ 90s ہے, یہ سوشل میڈیا کا دور نہیں ہے, عوام کو پاگل سمجھا ہوا ہے. لیکن قائم مقام نیب چیئرمین کی منظوری کے بعد انویسٹیگیشن افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے گئے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ نے شہباز شریف صاحب کی ان حرکتوں کے اوپر ایک از خود نوٹس بھی لے رکھا ہے, اس کی سماعت بھی چل رہی ہے. اس وقت تک انہیں منع بھی کیا گیا تھا, نیب کے اندر بھی, ایف آئی اے کے اندر بھی. ایف آئی اے میں تو خیر انہوں نے کیسز کی تفتیش کرنے والے نہیں, بلکہ یہ مزید کیسز اور وکٹمائزیشن کے لیے ہو سکتا ہے کہ یہ اب کسی ایسے آفیسر کو لائیں, والدو کسی آفیسر کو ایسا کرنا نہیں چاہیے. ادارے جو ہیں انہوں نے ادھر ہی رہنا ہے, ایف آئی اے ہو جائے, کوئی بھی ادارہ ہو جائے, اس کی عزت ہے, چاہے پنجاب پولیس ہو جائے. دیکھیں جی ادارے کسی سیاسی جماعت کا اعلی کار نہ بنے تو یہ اچھا ہے, یہ اداروں کی ساکھ کے لیے بھی, کیونکہ دے ہیو ٹو اسٹے ہیئر. یہ شہباز شریف صاحب آئے ہیں نہیں ہوں گے, یہ معاملات اس طرح سے چلتے رہنے ہیں. جبکہ دوسری جانب اینکر عمران ریاض کے حوالے سے کچھ ڈیولپمنٹس ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ان کا ایک مقدمہ خارج ہوا, اور اس مقدمے کے حوالے سے جو مدعی ہے اس نے جو انکشافات کیے وہ سن کے آپ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں. اور اس نے کہا کہ احساس ہوا ایک دن مرنا بھی ہے. عمران ریاض سے مل کر بالکل نہیں لگا کہ وہ پاکستان مخالف ہے. اللہ کرے دیگر مقدمات کے مدعی کے جو ہیں ان کے بھی ضمیر جاگ جائیں, یہ کہنا تھا اس مدعی کا. اور میں ایف آئی آر کے لیے تھانے بھی نہیں گیا, صرف میرا نام استعمال کیا گیا, میرے طرف سے وکیل پتہ نہیں کس نے کیا. اور یہ کہتا ہے کہ نہ پولیس اسٹیشن گیا, نہ وکیل ہائر کیا, اس کا نام استعمال ہوا. اور ایسا کام کیا کسی اور ملک میں ہو سکتا ہے؟ سرکاری وکیل اس کے بیہاف پر پیش ہو رہا تھا. اگر اسی بات کے اوپر عدالت کام کرے تو یہیں سے اصل مسئلہ جو پاکستان کا نظام قانون ہے, نظام انصاف ہے, اس کا حل ہو جائے. لیکن آپ نے ایسا کیسے کرنا ہے؟ ایک جانب اب مصدقہ اطلاعات ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے, ارشد شریف صاحب کو یہ مزہ چکھانا چاہتے ہیں, ارشد شریف صاحب کو نشان عبرت بنانا چاہتے ہیں, ان پر حملہ کرنا چاہتے ہیں. یہ خواہشات ہوتی ہیں. عمران ریاض کو بھی آپ نے بنا لیا نا نشان عبرت, آپ نے سمیع ابراہیم کو بھی بنا لیا, آپ نے ایاز امیر کو بھی بنا لیا. اب ان کے قافلے میں زیادہ لوگ مل گئے ہیں, عوام کو پتہ لگ رہا ہے. اب ظاہری بات ہے آپ یہ ایڈونچر بھی کر کے دیکھ لیں, جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے, اور اس طرح کے معاملات نہیں ہیں. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور یہ پہلے ہی اطلاعات آ گئی ہیں کہ اس طرح کا کوئی ایڈونچر, ان پر کسی قسم کا کوئی حملہ یا اس طرح کی عجیب و غریب سی کوئی صورتحال کی جا سکتی. جبکہ اینکر عمران ریاض کی جان چھوڑنا اس وقت امپورٹڈ حکومت کے واپس گلے پڑ کے سمجھ نہیں آ رہی نا. کبھی کرتے ہیں پھر پیچھے ہٹتے ہیں, پھر اٹارنی جنرل کہتا ہے جی نہیں جی عید کر لیں, اب جی واپس آئے ہیں. تو اب جی انہوں نے کیا معاملات شروع کر دیے, نیا منصوبہ کیا بنا عمران ریاض کے خلاف کہ پولیس نے عمران ریاض خان سے تحقیقات کرنے کے لیے ان کی کسٹڈی لینے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ ہمیں عمران ریاض جو ہیں انہیں ہماری کسٹڈی میں دیا جائے تاکہ ہم ان سے تحقیقات کر سکیں. اور اسی معاملے پر جو پولیس ہے, لاہور کی پولیس, اس نے لاہور ہائی کورٹ کا رخ بھی کر لیا ہے. ہماری تازہ ترین اطلاعات کے مطابق مجسٹریٹ نے عمران ریاض کے خلاف مقدمے کو غیر قانونی طور پر ڈسچارج کیا, یعنی کہ اس مقدمے کو اس طرح سے مجسٹریٹ ڈسچارج ہی نہیں کر سکتا تھا. فیصلہ کالعدم قرار دے کر عمران ریاض کی کسٹڈی دی جائے. یہ بیسیکلی پروسیکیوشن نے درخواست کی ہے کہ مجسٹریٹ کا فیصلہ کالعدم ہو, عمران ریاض کو لاہور پولیس کی کسٹڈی میں دیا جائے, پنجاب پولیس کے پاس عمران ریاض کو پیش کیا جائے, وہ وہاں پر کسٹڈی میں ہوں, حراست میں ہوں, پھر ان سے اپنے حساب سے تحقیقات کی جائے. فزیکل ریمانڈ کی یہ کوشش کریں گے, جوڈیشل ریمانڈ
ملتا ہے یا نہیں ملتا، دیٹ از اے سیپریٹ سٹوری. لیکن اس وقت آن گراؤنڈ صورتحال یہ ہے کہ ابھی بھی سبق سیکھنے سے انکار کر چکے ہیں اور کیلکولیشنز کرتے ہیں، مس کیلکولیشن میں بدل جاتی ہیں، ایڈونچر کرتے ہیں، مس ایڈونچر ہو جاتا ہے. ایک مرتبہ پھر کر کے دیکھ لیں، کیا پتہ کچھ ہو جائے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.